السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی ماشاء اللہ جلان جی الیکشن رضوی صاحب الیکشن تے آئے ہو تسی آج ماشاء اللہ جلان تقریبا تھوڑا جہا ٹائم رہا ہوا والے والے ہاں تے انشاءاللہ خطاب کرسوں ہاں تو بعد انشاءاللہ جڑا والا بورڈ بھی تو سارا پروا کرین تے کرین تے مار دی ہاں تے کدے والا دیس نہ جڑا والا قانون لا سی جو سو کوئی بندشن دا گاسوں کنڈیشن دا پھس من آ جا کے جنگلا شنگلاں تو کرین جڑا نا کرین نا فون مارسو تے کرین آ کے تے گروانے کولو نپ کے ہم کنڈا جا پا کے تے کڈانا کرا کر سی بالکل ہاں بالکل تے تسی ٹھپا ہون کرین تے لگسی انشاءاللہ لگی دا بڑا میرے نال ووٹ ہی دے اے ماشاءاللہ ساڈے گرانے وچ جڑا نا دعا ہے 1050 ووٹ ہے ہاں تے ای پانچ پارٹیاں کھل گئیاں یہ اللہ نے بندے تے او ہن جڑا نا ووٹ سارا 200 ووٹ آسی تے میں تے آخنا کوئی جتنا نہ ساڈے گراں چ ساڈے گراں نا کم بھی نہیں ہو سکنے یہ جی رہ سن تے میں تے آخنا اللہ نقم نال ہوں پر سارے اے دیار نہیں کر لینا تو سنا کی رائے پورے ملک دے اندر پورے پاکستان دے اندر اندر کتنا بھی آنا سوال السلام علیکم کی حال چال ہے جی ماشاء اللہ تسا نا ٹھپا کرین دے کوئی پتا نہیں جی کیوں سارا نشان ہو سارا بسملہ کر کے باری کوئی نہ ہو نہیں تو ایک ہی ماری تے ابے پاپا آکھی دوئی دے مارے تے بس جلان موم آکھی دوئی دے مارے پاپا نے اپنی مرضی میں وہاں مرضی کے تو مدافع کر رہا ہوں نہیں کس دے ٹھپا لگ سی ٹھپا لگ سی لبیک لبیک دے پانچ پارٹیاں نا لبیک آدم حسین اللہ صحیح ہے بالکل ٹھیک ہے ماشاء اللہ کس ٹھپا لگ سی خیر کرے ہاں اللہ خیر اے راز نے گلان نہیں کوئی راز یار نہیں راز ساڈے کول کی تے بات کیوں بات مطلب بیگ یا رسول اللہ تے لگسی کاکا تیرے کی رائے وے تو ٹھپا کرین تے کرین تے لگ دی کے بلے تے ٹائم تے آوے نا اللہ اللہ ٹائم دبے نا کوئی سکنا ٹائم بھی آوا سی انشاءاللہ آو جی آو اے پارٹی تحریک انصاف نہیں ہے تحریک انصاف والی پارٹی بیچ کی بکر نہیں ہے فاروق خیر ہے کیا حال ہے ٹھیک ہے خیر کیا حال تیرا کیا حال ہے ٹھیک ہے خیر ہے یا رسول اللہ ہاں بالکل ادریس لبیک یا رسول اللہ کون سا بالکل دوسری رات پھر سرکار نے ارشاد فرمایا عبدالحق مدینہ پاک چھوڑ ہندوستان چلا جا اُتھے جا کے میری حدیث کا بیان کر عرض کیتا یا رسول اللہ بالکل آپ کا حکم سر چشمہ دے لیکن سب سے گندی ہریالی آپ کے روزہ انور دا سلام اس کو محرومی ہو جائے ہو جائے گی کریم آقا نے ارشاد فرمایا عبدالحق ہندوستان جانا تیرا کام ہے ہر روز بل مشافہ دیدار کرانا میں محمد عربی دا کام رسول
اس نبی دی ختم نبوت تے اسمبلی دے اندر ڈاکا مارا گیا. تساں سارے حضراتاں نوں علم ہے میڈیا دا دور ہے, ہر ویلے ہر وقت ہر انسان اپنے گھر بہ کے سارا کچھ اپنی اکھاں دے سامنے ویکھدا رہے. اسمبلی دے اندر بہ کے ڈاکا مارن والے کون سن؟ اے جڑے اساں بجلیاں تے گیساں تے میٹراں اور کھمبیاں تے چاسے دے کے ساڈی ووٹ لے کے چلے جاندے نے. ساڈی ووٹ دے شور نال اے اسمبلیاں دے اندر پہنچدے, اسمبلی وچ پہنچدے انہاں نے کی کیتا؟ سرکار دی عزت تے ڈاکا مارا. سرکار نے مسلمان والی کملی اتار کے آتم تائی کی بیٹی کے سر سے پا دی. صحابہ کرام نے عرض کیا, یا رسول اللہ یہ چاہے کافر کی کیا نہ ہو, تو مسلمانوں کی بچیاں میرے ساتھ دے. سانو او پاکستان چاہیے جیدی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس اسمبلی کے اندر کریم آقا دی عزت پہ ڈاکا پائے گئے. ایک کتاب والے بھی وچ اسمبلی وچ ہے کہ نہیں تسی دسو؟ اے بلے والے اسمبلی وچ ہے کہ نہیں؟ شیر والے اے سارے اسمبلی وچ کریم آقا دی عزت پہ ڈاکا پائے گئے. سارے اسمبلی وچ موجود, کوئی نہیں بولا. لاہور دی سرزمین تو بابا رہن والا اٹک گئے, آرزی رہائش آل رہائش لاہور اٹھ اٹھیا فیض آباد کے پل پہ آئے. یہ تری تر مہینے بچیاں نچا کے چلے گئے, کچھ نہیں کر سکیا. بابا خادم حسین رضوی نے بیتی ہاتھ چاہ کے دسو پتہ لگی انہوں نے ختم نبوت نال خطاری کی تھی. غدار ساڈا حکمران نہیں ہو سکیا, غدار سینٹ وچ نہیں بیٹھ سکدا, غدار اسمبلی وچ نہیں آ سکدا. جیو کیونکہ پاکستان دے اندر سارے سرکار دے غلام نے. گنہگار دی بخشش ہے, غدار دی بخشش کوئی نہیں. غدار دنیا وچ بھی ذلیل و رسوا ہوندا ہے, قبر وچ بھی ذلیل و رسوا ہوندا ہے, حشر وچ بھی ذلیل و رسوا ہوے گا اور ہوندا پیا. ویکھ رہے ہو کل دا وزیر اج دا اسیر. کیوں اسیر ہے؟ کہ سرکار دی عزت دے ڈاکا پا. دوستو یاد رکھو, اپنی ووٹ دی پرچی اے بڑی مقدس پرچی ہے, تواڈے ضمیر دی آواز ہے. اس نو ایسے مقام تے استعمال کرو کہ کل محشر دے میدان وچ ندامت نہ ہو. اگر کریم آقا نے اے پوچھ لیا کہ کلمہ تے میرا پڑھے, غلامی دا دعویدار میرا رہے, نعرے بھی ماردا رہے غلامی ہے رسول دے اندر, موت بھی قبول ہے, مار دیا کہ نہیں مار دیا؟ مارو ذرا نعرہ, غلامی ہے رسول میں, غلامی ہے رسول میں. جو غلامی ہے رسول دے اندر سانو موت قبول ہے تے پرچی دینا کیا قبول نہیں؟ اے پرچی بڑی مقدس امانت ہے, ویسے کاغذ دے ٹکڑے دی کوئی اہمیت نہیں, لیکن اے پرچی قبر دے اندر بھی ساڑی کی ہوئے گی؟ ساڑی سفارش کا سامان ہوئے گی. حشر دے اندر بھی ساڑی سفارش کا سامان ہوگا. کل محشر دے میدان وچ اگر کریم آقا نے اے پوچھ لیا کہ غلامی دا دعویدار میرا رہے, غلامی رسول میں, موت بھی قبول ہے, اے نعرے بھی مار جا رہے ہیں, کل میری عزت کا معاملہ آیا ہے, میری ناموس کا معاملہ آیا ہے, میری ختم نبوت کا معاملہ آیا ہے, تو کیوں کی اپنا حصہ پایا؟ اگر اسا نے آج پرسی سرکار دی عزت واسطے سرکار دی عزت سے قربان کی تھی, مور کرین دلائی, تے کل سرکار دی بارگاہ چ عرض کراں گے, یا رسول اللہ ساڈے کول تاں اے ہوئی طاقت سی جو تہاڈی عزت تے نثار کیتی, اگر نہ پائی تے کل محشر دے میدان وچ ندامت ہوے گی. ساڈے کول اے ہوئی طاقت سی یا رسول اللہ جو تہاڈی عزت تے قربان کیتی. ووٹ غداراں نوں نہ دیو, ووٹ وفاداراں نوں دیو, اور ووٹ دی عزت غدار کو دیر نہ نہیں ہوئے گی.
ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਲੁਟੇਰੇ ਨੂੰ ਦੇਣ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ, ਵੋਟ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੌਮ ਦੇ ਚੋਰ ਨੂੰ ਦੇਣ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ, ਵੋਟ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਫਕੀਰ ਨੂੰ ਦੇਣ ਨਾਲ ਹੋਵੇਗੀ। ਦੋਸਤੋ, ਅਜ਼ੀਜ਼ ਓ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਅਸੀਂ ਉਲਮਾ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਕਿਆ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਠੱਕ ਠੱਕ ਵੀ ਹੋਣੀ ਪਈ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵੀ ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਲੁੱਟਸਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਬਰਾਂ ਚ ਕੌਣ ਆ ਸੀ? ਸਿਰਫ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਬੰਜ ਕੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸੋਚਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਲੁੱਟਣੀਆਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਬਰਾਂ ਚ ਕੌਣ ਆ ਸੀ? ਸਿਰਫ ਇਹ ਆਖਿਆ ਲੁੱਟਣੀਆਂ। ਅੱਜ ਆਖਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੌਲੀ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ, ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸਿਆਸਤ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ। ਸਿਆਸਤ ਹੈ ਕੀ ਵੇ ਤੁਦਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਸਿਆਸਤ ਹੈ ਕੀ ਵੇ? ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਗੰਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਹ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ 70 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਜ਼ਲੀਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜਿਸ وَنُصَلِّي وَنُسَلِّمُ عَلَى رَسُولِهِ الْكَرِيمِ اب میں ایک اور بات کروں، مشکات شریف کے اندر حدیث پاک میں اس کا مفہوم ہے۔ اب ظالم جو بھی انسان ہے، چاہے وہ کسی گھر کے اندر ہے، کسی برادری کے اندر ہے، کسی گاؤں کے اندر ہے، ملک کے اندر ہے، شہر کے اندر ہے، ظالم ہے۔ حضور نے منع فرمایا کہ اس ظالم کے ظلم کے اندر کسی بھی قسم کا تحمل نہ کرو۔ گل سمجھ آئی جی؟ اب تحمل کی بڑی قسمیں ہوتی ہیں۔ ظالم جب ظلم کرتا ہے، اگر ہم نے اس کو تلوار اٹھا کے دی، یہ بھی تحمل ہے۔ اگر ہم نے اس کو بندوق کی گولی دی، یہ بھی تحمل ہے۔ اب سوچ، دل کے اوپر ہاتھ رکھ کے سوچ، آنکھیں بند کر کے سوچ، جب ایک تلوار گر جائے اسے اٹھا کے دینا بھی تحمل ہے۔ تو 5 سال کے لیے ہمیں چھوٹی سی پرچی کے ساتھ ان پاکستان کے اندر ظالموں کا کتنا تحمل کر رہے ہیں؟ یہ ہماری چھوٹی سی کاغذ کی ووٹ کی پرچی سے کتنے مضبوط ہو جاتے ہیں؟ یا اس کا کسی اور لبرل پارٹی کے ساتھ تعلق ہو، ہم جب ان کو ووٹ کی پرچی سے مضبوط کرتے ہیں، ان کو ووٹ دیتے ہیں، تو پھر اسمبلیوں کے اندر، سینٹ کے اندر یا پھر کسی اور جگہ، یہ پھر ہمارے حق کے اندر فیصلہ نہیں کرتے، اپنے حق کے اندر فیصلہ کرتے ہیں۔ اور جب دین اسلام کی بات آ جائے، اب جس مقصد کے لیے ہم جگہ جگہ جا کے یہ پیغام دیتے ہیں، آپ لوگوں کو بلاتے ہیں، اب یہ بات ہے سر۔ مجھے ایک میرے دوست نے بتایا ہے کہ اب یہ جو جلسے کر رہے ہیں، نام نہیں دیتا، ڈر کی وجہ سے نہیں، کسی حکمت کی وجہ سے، وہ کہتے ہیں ہم ممتاز قادری کا بدلہ لیں گے۔ اتنی حیرت کی بات ہے، کس کا بدلہ لیں گے؟ ہمیں بناؤ۔ اب پتہ چلا ممتاز قادری کی قدر و قیمت کتنی ہے کہ آج اس کا دشمن بھی اس کا نام لے کے ووٹ مانگ رہا ہے، اس کا دشمن بھی یہ کہتا ہے ممتاز قادری کا بدلہ لیں گے، لیکن اپنے لیڈر کی بات سن وہ تو کہتا ہے ممتاز قادری قاتل ہے۔ اب آپ کے بارے میں عمران خان کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے پاکستان کی یہ عوام، یہ بے وقوف جاہل عوام ہے،
جو ایک قاتل کو ہیرو بنا کے رکھ دیتی ہے. ممتاز قادری نے کون سا کام غلط کیا؟ ممتاز قادری نے تو ہمارے عشق و محبت کے اوپر پیرا دیا ہے. ممتاز قادری نے تو ہمارے ایمان کے اوپر پیرا دیا ہے. اور اب ریتی دنیا تک قیامت تک جب تک اسمبلی بنتی رہے گی, سینٹ بنتی رہے گی, اب کوئی ایسا غدار پیدا نہیں ہوگا کہ جو کھلے عام سرے عام رسول اللہ کی گستاخی کرنے والا ہو. اب اس کے دل کے اندر ڈر ہوگا کہ اگر میرے زبان کے اوپر اگر رسول اللہ کی گستاخی تک ایک لفظ بھی آ گیا تو اب مجھے پتا ہے کسی نہ کسی گلی سے ممتاز قادری اٹھ کے آ جائے گا. اس وقت کیوں نہیں بولے جب ممتاز قادری کا جنازہ یہ لوگ دیکھتے ہیں؟ یہ ہماری میڈیا جب ممتاز قادری کا جنازہ نہیں دکھاتی. 1 کروڑ تک لوگ موجود تھے. کیا کسی ظالم اور کسی قاتل کے نماز جنازہ کے اندر 1 کروڑ لوگ آتے ہیں؟ قادری کا نام لے کے ووٹ نہیں مانگتے. ہم آپ کے سامنے دین کا نام پیش کر کے ووٹ نہیں مانگتے. اسلام کا نام لے کے ووٹ نہیں مانگتے. گنبدیتے ہیں کہ اب اگر پاکستان کو بدلنا ہے تو پہلے اپنے آپ کو بدلو, پہلے اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لاؤ, پہلے اپنی سوچ کے اندر, اپنی فکر کے اندر, اپنے فیصلوں کے اندر, اپنے ارادوں کے اندر تبدیلی لاؤ. سارے بندے بھائی کھلے ہو, جو ساڈے استاد آ کے کھلے ہو اور ہاتھ جا کے نعرہ مارو, ہاتھ جا کے اپنے ہاتھ بلا کے ہاتھ بلا کے تو میں عرض کر رہا تھا کہ پاکستان اب اپنی سوچ کو بدلو, اپنے ارادے کو بدلو, اپنے فیصلے کو بدلو, اپنی فکر کو بدلو. اب یہ دیکھو ان کی وجہ سے ہم اسلام سے کتنا دور ہو گئے, دین سے کتنا ہٹ گئے کہ ان لوگوں کی سنگت نے ہمیں آج مجبور کر دیا کہ ہم سرے عام اپنے اسلام کا ساتھ نہیں دے سکتے. اپنے ہم کسی کے پاس جاتے ہیں, ہم اس سے پوچھتے ہیں جناب والا اس بار ووٹ ہم کو دے دو, وہ کہتے ہیں گھر کی ساری ووٹیں آپ کے لیے ہیں, گھر کی 15-20 ووٹیں آپ کے نام ہیں, لیکن ہمارا نام سامنے نہ لانا, ہمارا فلاں ملک کے ساتھ, فلاں خان کے ساتھ ہمارا تعلق ہے, وہ ناراض ہو جائے گا. ارے اس کا نام آتا ہے سامنے کیوں ہوتا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے ساری زندگی ان کی سنگت میں گزاری. آج سوچو اور اپنے آپ کو بدلو. ان کی وجہ سے آج ہم اسلام کا ساتھ نہیں دے رہے, دین کا ساتھ نہیں دے سکتے. محمد الرسول اللہ کے دین کو تخت پر لانے کا کام ہم آسانی کے ساتھ سرے عام نہیں کر سکتے.
سکتے تو آج بدل لو نا اپنے آپ کو، آج وقت ہم آپ کے ہاتھ کے اندر ہے، اللہ نے اختیار آپ کی کریں اوپر بھی، اور یہ نہیں کہ مطلب اس کو بھی راضی کر دیا ان کو بھی راضی کر دیا، نہیں، اب ہم دین کے ساتھ سودا نہیں کریں گے۔ اب میں ایک شعر پڑھوں گا، اس کو سمجھنا، اس کے بعد زبردست قسم کا نعرہ لگانا ہے آپ کے لیے۔ وہ شعر میرے استادوں نے لکھا ہے کہ اب نہ تیروں کی، نہ شعروں کی، نہ بلوں کی ضرورت ہے۔ آپ نے ذرا ہچا کے نا نعرہ مارنا بڑا جوش نہ، اسی حضور نے غلام ہے وہاں کہ نہیں، حضور نے صدقہ کھانے والے ہیں وہاں کہ نہیں، کہ حضور تو سب کچھ قربان بھی انشاءاللہ کرتا۔ اب نہ تیروں کی نہ بلوں کی ضرورت ہے، محمد عربی کے دین کو ان ملنگوں کی ضرورت ہے۔ مختصر وقت سے تبدیلی آئی نہیں، تبدیلی آ چکی ہے، اٹھ جا کو سبحان اللہ۔ تبدیلی اس آخنے کے جنا بچیاں، نوجوانوں، بزرگوں نے زبانہ دینا کوشش کی تھی، گانے نہیں اور غلط کمہ نہیں، نچانے نہیں، اور جلسن اندر یہ جڑے ساڈے ملک ہے بالخصوص چھچ ایک باپردہ اور حیا والے لوگ ہنسی انہاں جسے خراب کرنے کی کوشش کی تھی، اللہ تعالیٰ نے مرد مجاہد پائی دیتا ہے، اور آج بچیاں، جوانا، بزرگنی زبان دیکھ کے ہی ترانہ ہے، تاج دار ختم نبوت لبیک۔ تبدیلی یہ ہے، اور 2013 تو 2018 تک 5 سال بڑی کوشش کی گئی ہے، ناچ گانا اور جلسہ نے بڑا ہونا، رونق بڑھانے واسطے بڑا جلسہ ہوئے، عورتیں چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ کرم کیتا ہے، صرف 6 مہینے ہوئے مرد مجاہد خادم حسین رضوی میدان وچ آئے، انہاں نوجوان اللہ اتھو اتھے آڑ کے لبیک یا رسول اللہ نے ترانے مل گئے ان زبان پہ۔ اور انشاءاللہ یہ دسو 6 مہینے انشاءاللہ اگے رکھو انشاءاللہ، ٹھیک ہے، ہاں ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، انشاءاللہ اگے آسی انشاءاللہ، یا تو دو اور آسی، ایک دن آسی انشاءاللہ، جس مقصد واسطے یہ علماء آگے ہوئے، جس مقصد واسطے تسی بھی سمجھو اور آج تھے آئے ہو، انشاءاللہ ایک دن آسی اس تخت دین آوے سی انشاءاللہ۔ اور پھر جب دین تخت آ گیا نا، پھر روٹی، کپڑا، مکان، انصاف اور ظلم تو نجات واسطے انا حکمرانا نے درد نہ ملنا پہ سی، جب دین تخت آ گیا اللہ تعالیٰ ہر چیز ساڑے درد پہ بھیج دے سی انشاءاللہ۔ اور میں تسا لکوڑی والے مبارکباد بھی دینا، خراج تحسین بھی پیش کرنا کہ نوجوان چند اگے ہوئے، اور تسا یہاں کلا نہیں چھوڑا، یہاں نے پشت ہاتھ رکھا نے، اور جس ویلے یہاں نے پشت ہاتھ رکھا، یاد رکھ لو تھی بھی اکلے نہیں ہو، کملی والے تاجدارے مدینہ ہاتھ اصل سارے نے پوچھتے ہو انشاءاللہ۔ اور اس کی دلیل یہ کہ اللہ تعالیٰ نے پورے ملک کی تسی نظر پاؤ، پورے ملک کے اندر اس دن عمران خان جنم گیا، بڑے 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 جلسے کرنے ہیں، لیکن جس ویلے کملی والے نہیں غلام خادم رضوی جنم گیا ہے، جلسہ کیتا ہے، رات 3 بجے خادم حسین رضوی اتنے پہنچا ہے، لوگ شام تک ان کے 3 تک اسی طرح بیٹھ رہے ہیں، تو خان جی پہنچے لگے خالی کرسی یہاں، ٹھیک ہے، اس طرح ایک خلوص ہے اور محبت ہے، اور اس کو پتہ لگ رہا ہے سرکار مدینہ آپ نے تعاون ہے، آپ نے مدد ہے، اللہ نے مدد ہے، صرف تو سن ایک ہی پرچی، صرف پرچی نہیں انشاءاللہ، جس پہلے ایک پرچی ایسا نام مصطفیٰ دے تاج تارے مدینہ دے قربان کر دے سا انشاءاللہ، ایک دن آزی مولک نے اندر نام مصطفیٰ ویسی انشاءاللہ۔ نون لیگ آن کتی، پی ٹی آئی آن کتی، کتاب آن کتی، آلے کتاب آن کتی، کسی سارے دن رہے ہیں، لیکن جس ویلے اسمبلیاں جی گئے
جس مقصد واسطے بھیجا ہے وہ نہیں کیتا، پھر اسی وہ کہ جاتے ہیں چلو اگلے پانچ سال جی سارے کام کر دے سن، لیکن ہوں آن کے انہاں دارا نبی پاک نے ختم نبوت تے اور دین دے حملے شروع کر دیتے ہیں، کیا ہوں اصل باہر آنا یہ ضروری نہیں ہے؟ کیا علماء نہ نکلو لگام دینے واسطے؟ اور ویکھو اللہ سر وزی نکلے ہیں، اللہ دین تخت نہیں آیا، اللہ کرسی تے نہیں آیا، آیا اج صرف نکلے ہیں، اج ویکھو اپنے جل سن پر تقریرا کرنے ختم نبوت دی بولنے پئے اور ممتاز قادری نے حق دی بولنے پئے، تبدیلی ای ہے کہ اللہ تعالیٰ دشمن دی زبان تے بھی حق والا نے ذکر جاری کر دے، ای تبدیلی ہے، اینا جل سن اندر پہلے ناچ دکھانا کدو ہی پیچھے لگ رہا ہے، ہوں اسی سن لیا پائے کہ اپنے جل سن لے جے پہ آنا ہے، اسی ختم نبوت تو تحفظ کر سا، اسی ممتاز قادری نے بارے سا، اور اسی پوچھ رہے ہیں جس ویلے تسی اسمبلی جائے ہو ممتاز قادری پھانسی دیتی گئی ہے تو سا استعفا کیوں نہیں دیتا، اس ویلے اگر تسی صرف تمکی بھی چاہتے ہوا کہ اگر ممتاز قادری پھانسی دیتی گئی سی استعفی دے دے سا، حکومت نے ضرورت ہی نہیں ممتاز قادری کو پھانسی دے رہے، جس ویلے ختم نبوت تے حملہ ہوا 122 دن تسی 3 تے 4 مہینے ڈی چوک پہ سکتے ہو، اسی سوال کرنے ہیں جب ختم نبوت تے حملہ ہوا ہے ترمیمی کوشش کی تھی گئی ہے 22 دن تو علاوہ کیا 22 دن تو 22 دن رہے، کیا تسا 22 گھنٹے بھی دھرنا دینا گوارا کیتا ہے؟